حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قائد خلافت ہے، بیت المقدس کا محاصرہ کیا گیا، فصیل بڑی اونچی، شہر اندر سے سیلف سفیشنٹ، حملے کا راستہ کوئی نہیں، ان کے کچھ علماء آئے فصیل پر، کہا دیکھو مسلمانوں تم قیامت تک بھی یہاں پڑے رہو گے محاصرہ کر کے، ہمارا یہ شہر فتح نہیں ہوگا، ہاں ایک درویش بادشاہ کے ہاتھوں یہ شہر فتح ہونا ہے۔ عمر، عمر ابن الخطاب، صبح بدا نور ظهر، نجم وشمس وقمر، ألقى على الدنيا الدرر، هذا عمر، هذا عمر، كل البرايا تنتظر أيامه البيض الغرر، كي تستفيد من العبر، هذا عمر، هذا عمر. لا لن تدوم الجراح، بل سيأتي الصباح، نحن أهل الكفاح، نحن فينا عمر.